अस्सलाम वालेकुम। क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पे तमाम सामीन और क़ारीन को दिल से खुशामदीद। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और अपने दिन को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल एक ऐसा चैनल जहां आपको मिलते हैं बहुत ही मज़े मज़े के और इंटरेस्टिंग नॉवेल्स। लेकिन उससे पहले आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होता है और बेल आइकन को भी प्रेस करना होता है ताकि हमारे चैनल पे आने वाली तमाम नॉवेल्स की वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। मैं लेकर आई हूँ आपके लिए आपका फेवरेट नॉवल दर आईना इश्क की एपिसोड 37। लेकिन जनाब, एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की है, जल्दी से अपना अंगूठा उठाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ नावल दर आईना इश्क एपिसोड 37। कैसा रहा लाहौर का ट्रिप? आयज़ा बेगम जो अभी लौटी थी अजान से मिलने उसके कमरे में चली आईं और अब वो उसके सामने बैठी पूछ रही थी। अच्छा था। अजान ने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए अपने अंदर होने वाले एहसासात की धकम पील को छुपाना चाहा। बाकी सब क्यों नहीं आए? आयशा बेगम ने सवालिया नज़रों से देखा। वो उन्हें कोई मीटिंग अटेंड करनी थी। वो पहले ही सब सवालों के जवाब सोचे बैठा था। अच्छा, अब तुम्हारे निकाह के बारे में बात करते हैं। आयशा की बात पर अजान ने चौंक कर उनकी जानिब देखा। क्या हुआ? आयशा बेगम मुस्कुराकर पूछने लगी। अजान को एहसास हुआ कि वो अदीरा और उसके निकाह की बात कर रही हैं। वो चाह कर भी मुस्कुरा नहीं पाया। अदीरा लौट कर आती है तो मैं मौका देखकर बात करती हूँ, फिर जल्द से जल्द तुम लोग अपनी शॉपिंग वगैरह कर लो। आयशा बेगम के अंदाज ऐसे थे जैसे वो सारे फैसले लिए बैठी थीं। अजान ने गहरा सांस लेते हुए अल्लाह से ख़ुद को इस उलझन से निकालने की दुआ की थी। रात कमाल खान के लौट आने पर वो सब एक बार फिर खाने की मेज़ पर एक साथ बैठे थे। आयशा बेगम की मौजूदगी की वजह से वो कुछ कह नहीं रहे थे, मगर उनकी आंखों में वाज़ेह शिकवा था जो अजान के यूं अचानक लौट आने पर था। खाने से फारिग होकर उन्होंने अजान को होम ऑफिस में बुलाया था। जी। वो अंदर आते उनके सामने महज़ब अंदाज में बैठते हुए गोया हुआ, जो उसके आने पर एक उचटती निगाह उस पर डालकर वापस लैपटॉप की जानिब मुतवज्जे हो गए थे। ये क्या हरकत थी अजान? यूँ बिना बताए तुम यहाँ आ गए? कमाल खान ने लैपटॉप बंद करके उसके जानिब मुतवज्जे होते हुए कहा। मेरे पास बताने के लिए वही सब था जो आपसे कह चुका हूँ और आपने उनसे कह दिया होगा। अजान ने नज़र मिलाए बिना टेबल की सतह पर कोनियाँ टिकाते हुए कहा। हाँ, मैंने उन्हें एक एक बात बता दी है। कमाल खान की बात पर उसने नज़र उठाकर उनकी जानिब देखा। उन दो बातों के अलावा जिन्हें तुम उनसे छुपाना चाहते थे, जिनमें जोहेब का पैसे देकर झूठी पोस्टमार्टम रिपोर्ट बनवाना और तुम पर हुए जानलेवा हमले की बात थी, जिसे तुम आज भी झुठलाते हो। कमाल खान ने उसकी नज़रों के सवाल पढ़ते हुए जवाब दिया। थैंक्स, आपने हर कदम पर मेरा साथ दिया है। अजान ने मशकूर नज़रों से उन्हें देखा। तुम मेरे लिए मेरे आहन जैसे हो, पर मेरा आहन कभी इतना बेहिस नहीं हो सकता था जितना तुम कुछ मामलों में हो जाते हो, जिनमें सरे फहरिस्त तुम्हारी बीवी है, जिससे बात करना तो दूर उसे अपने आने का बताकर भी नहीं आए। कमाल खान की बात पर अजान बिना शर्मिंदा हुए उन्हें देखे गया। आप जानते हैं जिन हालात में ये निकाह तुम्हारी मर्जी से फौरी तौर पर हुआ है अजान, तुम्हें फोर्स नहीं किया गया। अजान की बात काटते उन्होंने फ़ौरन कहा। अजान, ये निकाह कहीं तुम्हारी कोई इंतकामी कार्रवाई तो नहीं? पुरसोच नज़रों से अजान को देखते कमाल खान ने अगला सवाल पूछा तो अजान ने बेसाख्ता नज़र चुराई। इंतकामी कार्रवाई को छोड़ें और अपनी बेगम की कार्रवाइयों पर ध्यान दें जो इनके दूसरे निकाह की तैयारियों में है। आरिस ने अंदर आते ही उन दोनों की बात में खलल डालते अपनी बात कही थी। वैसे किस्मत अच्छी है आपकी, यहाँ हम भाइयों को एक नहीं मिलती और यहाँ 24 घंटे के अंदर अंदर आपके दूसरे निकाह की बात हो रही है। आरिस ने शरारत से लबरेज लहजे में कहकर जहाँ अजान के चेहरे के जाविये बिगाड़े थे, वहीं बेटे की बात पर कमाल खान का कहका बेसाख्ता था। हंसने वाली बात नहीं है मिस्टर खान, अदीरा को पता चला तो आसमान ज़मीन सब सर पर उठा लेगी। आरिस ने ड्रामाई अंदाज अपनाया। बात तो फ़िक्र वाली है। अदीरा आयज़ा को बेइंतहा अजीज़ है और मैं समझ नहीं पा रहा कि कैसे इस सिचुएशन को हैंडल करूँगा। कमाल खान ने संजीदा होते हुए कहा। मेरे पास हल है। आरिस से कहने पर अजान चौंका। वो यकीनन अदीरा और निहाल को लेकर बात करने वाला था। अभी फ़िलहाल कुछ भी करके इस बात को कुछ वक्त के लिए टाल दें।
بعد میں ہم کوئی اور حل تلاش کر لیں گے۔ اذان نے فوراً عارض کی بات کاٹتے ہوئے کہا تو کمال خان نے سر ہلاتے اسے تسلی دی۔ تم آؤ میرے ساتھ، اذان نے جلدی سے عارض سے کہا تو وہ جو کچھ کہنے والا تھا نہ سمجھی سے اس کے پیچھے چل دیا۔ ڈیڈ سے ادھیرا اور نہال کے بارے میں بات کرنے والے تھے نا تم؟ جانچتی نظروں سے عارض کو دیکھتے اذان نے استفسار کیا۔ دیکھا، یو نو اباؤٹ اٹ، یہ پرفیکٹ ہے۔ عارض پرجوش سا ہوا۔ عارض، یہ سب ایسے نہیں ہوتا۔ نہال اور ادھیرا نہ تو نہال اور نہ ہی ادھیرا اس سب کے لیے راضی ہوگی۔ اذان نے عارض کو سمجھانا چاہا۔ لیکن کیا عارض؟ آئی نو تم ان دونوں کے لیے کنسرنڈ ہو، مگر یہ اچھا آئیڈیا نہیں ہے۔ ادھیرا کو بھی کوئی اچھا انسان مل جائے گا۔ عارض کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے سمجھاتے اذان کے ذہن میں چھن سے آویز آیا تھا۔ عارض قائل نہیں ہوا تھا مگر وہ مزید بحث کرنے کا ارادہ بھی نہیں رکھتا تھا۔ وہ رات بھر اذان اور کمال خان کی باتوں کو سوچتی بے آرام رہی تھی۔ ایک روز قبل ہوا نکاح اس کے ذہن سے جیسے محو ہو گیا تھا۔ بس اپنے ہاتھوں میں لگی مہندی سے بار بار یاد دلاتی تھی کہ وہ اب اذان کی منکوحہ ہے۔ بھاری سر کے ساتھ وہ 10 بجے نیچے آئی تو لاؤنج میں معراج لاشاری اور کنزا بیگم آمنے سامنے بیٹھے محو گفتگو تھے۔ کنزا بیگم واپسی کی تیاری میں تھیں اور علینا کے اٹھنے کا انتظار کر رہی تھیں تاکہ اس سے اس کا ارادہ پوچھ سکیں۔ نوین بیگم کچن میں ناشتے کے انتظامات دیکھ رہی تھیں۔ گڈ مارننگ۔ صوفے کے پیچھے سے معراج لاشاری کے گلے میں بازو ڈال کر اس نے سب کو مشترکہ صبح کا سلام پیش کیا تھا۔ گڈ مارننگ، کیسی ہے ہماری بیٹی؟ معراج لاشاری نے پیار سے اس کے گال سہلاتے ہوئے پوچھا۔ پرفیکٹ، مسکرا کر کہتی وہ معراج لاشاری کو پھیکا سا ہنسنے پر مجبور کر گئی۔ وہ جانتے تھے کہ وہ اتنی خوش ہے نہیں جتنا وہ خود کو ظاہر کر رہی ہے۔ آ جائیں، ناشتہ تیار ہے۔ نوین بیگم نے انہیں ناشتے کے لیے بلایا تو معراج لاشاری کنزا بیگم کو چلنے کا اشارہ کر کے ٹیبل کی جانب بڑھ گئے۔ زہیب کے علاوہ سبھی وہاں موجود تھے۔ ناشتے کے دوران ارد گرد کی سرسری سے گفتگو ہوتی رہی اور ناشتہ ختم کرتے ہی کنزا بیگم نے علینا کو مخاطب کیا۔ علینا، تم مری چل رہی ہو نا؟ کنزا بیگم کی بات پر معراج صاحب اور نوین بیگم نے علینا کی جانب دیکھا۔ نہیں، میں ابھی کچھ دن یہیں رکوں گی۔ رہ گئی بات خان انٹرپرائزز کے ساتھ کانٹریکٹ کی تو میری ادھیرا سے بات ہو چکی ہے۔ کمال انکل نے بھی کل پوچھا تھا مجھ سے، میں نے ان سے تھوڑا وقت مانگ لیا ہے۔ علینا نے بنا ہچکچائے مضبوط لہجے میں اپنی بات کہی تھی۔ نہیں بیٹا، تمہیں مری جانا چاہیے۔ معراج لاشاری کی بات پر علینا نے استفہامیہ نظروں سے انہیں دیکھا۔ نوین بیگم تو وہاں ایک خاموش تماشائی بنی رہی تھیں۔ تمہارا شوہر وہاں ہے اور وہ مینٹلی بہت اپسیٹ ہے۔ ہم جانتے ہیں بالوقت مسز کمال کی وجہ سے ہم تمہیں اذان کے ساتھ رخصت نہیں کر سکتے، مگر اذان کو اعتماد میں لے کر تم اس سے سب سوالوں کے جواب تو حاصل کر سکتی ہو۔ علینا کی نظروں کے سوال پڑھتے انہوں نے جواب دیا۔ جی بابا، مگر میں فوری طور پر نہیں جا سکتی، 2 روز بعد چلی جاؤں گی۔ علینا نے اٹل لہجے میں کہا تو معراج لاشاری گہری سانس لے کر رہ گئے، جبکہ کنزا بیگم سب سے ملتی معراج لاشاری کے ڈرائیور کے ہمراہ واپسی کے لیے نکل آئی تھیں۔ کمال انٹرپرائزز کے میٹنگ روم میں وہ تینوں پھر آمنے سامنے تھے۔ سامنے کھلی فائلز کی ورق گردانی کرتے اذان مکمل طور پر مصروف تھا، جبکہ نہال وقتاً فوقتاً اس پر نگاہ ڈال لیتا جس سے اذان باخبر ہوتے ہوئے بھی انجان بنا رہا۔ آئی تھنک ہمیں مسٹر چوہان کا یہ پروپوزل ایکسیپٹ کر لینا چاہیے۔ اذان نے ایک فائل ادھیرا کی جانب پڑھاتے ہوئے کہا۔ ہاں، پروپوزل تو اچھا ہے، پر یہ کانٹریکٹ علینا لے کر آئی تھی اور اس کی غیر موجودگی میں یہ آگے کیسے بڑھے گا؟ ادھیرا نے فائل پر سرسری سے نظر ڈالتے ہوئے کہا۔ تو بلا لو اسے، ویسے بھی اس نے کانٹریکٹ کر رکھا ہے کمپنی سے۔ اذان نے یہ کہہ کر علینا کے نام پر اپنے چہرے پر آدھے رنگوں کو چھپاتا فائلز پر جھک گیا۔ کہا تھا، مگر وہ ابھی آنے سے منع کر چکی ہے، شاید کوئی ضروری کام ہوں گے۔ ادھیرا نے علینا سے ہوئی بات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا تو اذان دانت پیس کر رہ گیا۔ کیسے منع کر سکتی ہے؟ اذان اچانک ہی بھڑک گیا تھا۔ تمہاری بیوی ہے، خود پتہ لگاؤ۔ ادھیرا جتلاتے لہجے میں کہہ کر باہر نکل گئی اور پیچھے بیٹھا نہال کو اذان مٹھیاں بھینچتے کسی گہری سوچ میں گم ملا تھا۔ وہ سوئمنگ گاؤن میں اپنے گھر کے پول ایریا میں بے فکری سے لیٹا کانوں میں ایئر پوڈز لگائے موسیقی سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ ارد گرد سے بے نیاز موسیقی کی دھن پر سر اور پاؤں ہلاتا وہ پوری طرح مست تھا، جب ایک جھٹکے سے کسی نے اس سے کان میں لگی ڈیوائس اتار کر دور پھینکی تھی۔ وہ بوکھلا کر اٹھا تو سامنے زہیب کو کھڑا دیکھ کر اس نے تھوک نکلتے حلق تر کیا۔ زہیب، تم اس وقت یہاں؟ اسے حقیقی معنوں میں اس وقت زہیب کی آمد عجیب لگی تھی، جب رات کے 12 بج چکے تھے۔ آنا تو گزری ہوئی صبح ہی چاہتا تھا، مگر شاید تو مجھے اوائڈ کر رہے تھے۔
ابرو اچکاتے زہیب نے طنزیہ انداز میں کہہ کر اس کو نظر چرانے پر مجبور کیا تھا۔ نہیں، ایسا تو بالکل نہیں ہے، میں بس تھوڑا بزی۔ حشام نے بہانے گھڑنے کی ناکام کوشش کی مگر بے سود، کیونکہ سامنے زہیب تھا جو حشام سے ہمیشہ چند قدم آگے ہی رہا تھا۔ تمہارے پچھلے ہفتے کی مصروفیت کی ساری تفصیلات میں معاذ مشترکہ دوست سے لے چکا ہوں۔ زہیب نے کمر پر ہاتھ باندھتے ہوئے کاٹ کھانے والی ان نظروں سے حشام کو دیکھا تو وہ نظر چراتا کوئی جواب تراش نہ پایا۔ وہ جب مجھے اذان کے بارے میں پتہ چلا تو میں ایسا ہی کوئی 2 سال قبل بھی کہا تھا تم نے۔ نہ اس میں سچائی تھی اور نہ اب۔ تمہاری باتوں پر یقین کر کے میں تو پھنس گیا ہوں حشام۔ زہیب جو کل سے کمال خان کی باتوں کو سوچ سوچ کر پاگل ہو رہا تھا اب تو پھٹ ہی پڑا۔ اگر اذان کی ڈیڈ باڈی کا پوسٹ مارٹم ہوا ہوتا تو یہ ثابت ہو جاتا کہ وہ اذان نہیں ہے، اور ہم جھوٹی پوسٹ مارٹم رپورٹ بنا کر اتنے بے خبر نہ ہوتے جتنے اب تک تھے۔ حشام کی آنکھوں میں دیکھتے زہیب نے کہا، مجھے کیا پتا تھا اتنے بھیانک حادثے کے بعد وہ بچ جائے گا، اور پھر جھوٹی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ تو میں نے تیرے فائدے کے لیے ہی کہی تھی۔ اذان کو آخری بار جس حال میں نے دیکھا تھا، اگر مرنے والا سچ میں اذان ہوتا اور سچ سامنے آ جاتا تو تجھ پر سوال اٹھتے۔ حشام نے اب کی بار زہیب کو دیکھتے اسے اپنے فیصلے کی وجہ سے آگاہ کیا۔ سوال تو اب بھی اٹھیں گے حشام، نہ صرف اذان کی موت کے جھوٹ پر بلکہ… زہیب کہتا کہتا خاموش ہو گیا۔ تو کیا کرے گا زہیب؟ حشام نے دوست کے کندھے پر ہاتھ رکھتے تسلی آمیز لہجے میں پوچھا۔ معلوم نہیں، زہیب کہتے ہوئے پاس رکھی کرسی کھینچتا وہیں بیٹھ گیا۔ سب میں سب ہو گیا۔ اس اذان کے آنے سے تیری اہمیت، تیرا سچ، تیری عزت سب خطرے میں پڑ گئے ہیں۔ حشام بھی اپنی سابقہ جگہ پر بیٹھتا کہنے لگا مگر زہیب نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ مسلسل کسی گہری سوچ میں تھا۔ زہیب، میرے پاس ایک آئیڈیا ہے۔ اگر کوئی پوچھتا ہے تو تم کہہ دینا کہ وہ پوسٹ مارٹم رپورٹ تجھے پولیس نے دی تھی اور اس انسپکٹر کو کچھ کھلا پلا کر کہیں بھیجنا میرا کام۔ حشام نے زہیب کو راہ دکھائی۔ یہ سب میں پہلے ہی کر چکا ہوں۔ زہیب نے حشام کو دیکھتے ہوئے کہا، اچھا چل کر، اتنے وقت سے اگر وہ لوٹ کر نہیں آیا یا تیرے مطابق اس نے اس سب کے بارے میں کسی سے نہیں کہا تو اس کا یہی مطلب ہے کہ وہ ان باتوں کو بھول جانا چاہتا ہے، کسی کے سامنے آنے نہیں دینا چاہتا۔ حشام نے کسی غیر مرئی نقطے کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، کب تک چھپے گا سچ؟ اذان کا جو رویہ میرے اور علینا کے ساتھ ہے اس نے پہلے ہی بابا کے دل میں کئی سوال پیدا کر رکھے ہیں، اور مجھے تو لگتا ہے کہ آہان کی فیملی بھی کچھ نہ کچھ تو جانتی ہے۔ مسٹر کمال کی آنکھوں کے تاثرات مجھ سے چھپے ہوئے نہ تھے۔ زہیب کے پاس حشام کے ہر سوال کا جواب تھا، اسے اپنے کیے کی فکر لگ چکی تھی۔ اگلا پورا ہفتہ یوں ہی گزر گیا تھا۔ اذان معراج لشاری سے ہر روز متعدد بار کال پر بات کرتا تھا تو معراج لشاری نے بھی اس کے اچانک چلے جانے پر کوئی شکوہ نہیں کیا تھا۔ وہ اب خود مری آنے کا پلان بنا رہے تھے جنہیں وہ اپنے چند ضروری کاموں کے بعد انجام دینے والے تھے، مگر اذان سے ابھی انہوں نے اس سلسلے میں کچھ نہ کہا تھا اور نہ ہی علینا سے متعلق معراج لشاری نے اس سے کوئی بات کی تھی۔ خود اذان کو بھی حیرت تھی کہ وہ پہلے جلد از جلد ان دونوں کا نکاح کروا دینا چاہتے تھے اور اب گزشتہ پورا ہفتہ گزر جانے کے باوجود انہوں نے ان دونوں سے متعلق کچھ نہ کہا تھا۔ خود اذان دانستہ طور پر علینا کو مس کرنے لگا تھا۔ کچھ عرصے سے علینا اس کی سوچوں اور ذہن سے نکل کر مجسم اس کے سامنے ہر وقت منڈلاتی رہتی تھی، اور اب جب وہ پچھلے ایک ہفتے سے اسے نظر نہیں آ رہی تھی تو ساری ناراضگی، ساری نفرت بھلائے اذان کی سوچیں ہمہ وقت علینا لاشاری کا طواف کرنے لگی تھی۔ دوسرا خیال کہ حشام لاہور میں ہے اذان کے لیے سہانے روح تھا۔ حشام کی باتیں، اسے کیے گئے دعوے اذان کی سوچوں میں گھومنے لگتے تو وہ بے چین ہو جاتا۔ وہ ادیر اور نہال سے متعدد بار علینا کو میٹنگ کے لیے بلانے کا کہہ چکا تھا مگر ان کا یہی کہنا تھا کہ وہ خود چاہے تو یہ کام کر لے۔ نبیہ سے وہ یہ بات کہنا نہیں چاہتا تھا کیونکہ پہلے خود ہی اس کے بارے میں ہی بلند و بانگ دعوے وہ نبیہ کے سامنے کر چکا تھا۔ اب اس کا دماغ تیزی سے اس سلسلے میں سوچ رہا تھا کہ کیسے علینا کو جلد سے جلد مدی بلایا جائے، مگر کوئی سرا ہاتھ نہیں آیا تھا۔ نبیہ اپنے گھر کے لان میں بیٹھی حشام سے ہوئی اپنی بات کو سوچے جا رہی تھی۔ اس نے پھر ملنے کو کہا تھا مگر دوبارہ اس نے نبیہ سے کوئی رابطہ نہیں کیا تھا۔ نبیہ کے پاس اس کا نمبر تو تھا پر وہ اسے کال کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی تھی۔ ہفتہ ہو چکا تھا مگر اس کے ذہن میں بس یہی باتیں گردش کر رہی تھیں۔ اس دوران وہ ایک دو بار زیادہ علینا سے بھی نہیں ملی تھی، البتہ اذان سے اس کی بات ہوتی رہتی تھی اور نہال بھی وقتاً فوقتاً اسے میسج کرتا رہتا تھا۔ کہاں کھوئی رہتی ہو آج کل؟ آویز نے آتے ہی پوچھا۔ بس اذان کے بارے میں سوچ رہی تھی، نبیہ نے فوراً کہا۔ اذان کے بارے میں کیا؟ آویز نے کھوشی نظروں سے اسے دیکھا۔ یہی کہ وہ علینا کے ساتھ جیسا سلوک کرتا ہے۔ نبیہ نے آویز کو دیکھتے ہوئے کہا، وہ سب اذان کا دکھاوا ہے، علینا آج بھی اسی کمزوری ہے،
बस वो मानता नहीं, ये अलग बात है। आवेश ने पूरे यकीन लहजे में जवाब दिया। अजान को पढ़ना बहुत मुश्किल हो गया है। नबिया ने तबसरा किया। हाँ, सो तो है। अच्छा अब चलो, मुझे खाना गर्म कर दो, बहुत भूख लगी हुई है। आवेश ने मौजूद गुफ्तगू को बदलते हुए अपनी भूख को याद किया। बहुत नदीदे हो आवेश, हर वक्त खाने की पड़ी रहती है। खुदा करे कोई ऐसी बीवी मिले जो खाना पकाना तो दूर, अंडा बॉयल करना भी ना जानती हो। नबिया कहकर तेजी से अंदर चली गई, जबकि आवेश की नज़रों में छन से अदीरा का सरापा घुमा तो वो जरेला मुस्कुरा दिया था। लगता है नबिया तुम्हारी बदुआ कबूल हो गई है, क्योंकि मिस अदीरा अली खान से कम घरदारी की उम्मीद नहीं है। अदीरा को सोचता वो मुस्कुराते हुए अंदर की जानब चला गया। एक नया दिन अपने निज़ाम मखसूस के तहत तुलू हुआ था। वो सब कमाल इंटरप्राइजेस के ऑफिस में मौजूद थे। असान अपने कैबिन से निकलकर कॉन्फ्रेंस रूम की जानिब बढ़ा था। अंदर आते एक नज़र मीटिंग रूम में मौजूद सभी लोगों को देखने के बाद अपनी प्रेजेंटेशन का आगाज़ कर चुका था। स्क्रीन के जानिब मुतवज्जा वो पूरी तरह अपने आइडियाज़ से वहाँ बैठे लोगों को मुतासर कर रहा था, और इस सब में उसने अलीना का मीटिंग रूम में आकर अपनी नशिस्त पर बैठना महसूस भी नहीं किया था। प्रोजेक्टर के बंद होते ही वो पलटा तो सामने बैठी अलीना उसे अपने जहन का खलल लगा था। वह बिना पलक झपके उसे ही देख रहा था, जो आज एक हफ्ते बाद नजर आई थी। अलीना एक चैलेंजिंग निगाह उस पर डालकर वापस अदीरा की जानिब मुड़ चुकी थी। वो बेयकीनी से इटकर देखने लगा, जहाँ सभी आपस में डिस्कशन में मसरूफ़ थे, और अलीना लाशारी भी वहाँ उन सब में मौजूद थे। आपका क्या ख्याल है मिस्टर अहान? करीब बैठे मिस्टर करमानी ने कहा तो वो चौंक कर उनकी जानिब देखने लगा। मिसेस लाशारी दुरुस्त कह रही हैं ना? अलीना की जानिब देखते हुए मिस्टर करमानी ने कहा तो अजान अलीना के लिए मिसेस का लफ्ज़ सुनकर चौंका। क्या वहाँ सब अलीना के निकाह के बारे में जानते थे? शायद उसने छुट्टी की यही वजह बताई थी, और फिर उसके हाथों पर मेहंदी के फूल अब भी मौजूद थे। अजान की खामोशी और अलीना पर उसकी नज़रों का इर्तिकाज़ मिस्टर करमानी समेत वहाँ सबको ही अजीब लगा था। हाँ, ये परफेक्ट प्लान है, राइट अहान? निहाल ने गुफ्तगू में हिस्सा ले अजान की मदद की तो वो फ़कत सर हिलाता उसकी बात की तायद कर गया। आए मिस्टर करमानी। निहाल ने मिस्टर करमानी को अपने साथ आने को कहा तो बाकी सब भी उसके पीछे उठ खड़े हुए, सिवाय अदीरा, अजान और अलीना के। मिसेस लेशारी, आपके निकाह की ट्रीट मत भूलिएगा। मिस्टर करमानी जाते जाते पलटे थे। क्यों नहीं, बस मेरा शौहर खोया हुआ है, जैसे मुझे मिला आपकी ट्रीट पक्की। अलीना ने एक नज़र अजान को देखकर बज़ाहिर संजीदगी से कहा, मगर दिल ही दिल में अजान को जिज करने का मंसूबा बना रखा था। निहाल और अदीरा ने सर झुकाते अपनी हंसी छुपाई थी। एक हफ्ता पहले आपका निकाह हुआ है और शौहर खो गया? मिस्टर करमानी ने नासमझी से अलीना और अजान को देखते हुए कहा। मेरा मतलब है काम में खोया हुआ है, थोड़ी फुर्सत मिले तो ही मुयस्सर आएगा। आंखों में शोखी लिए वो अजान को देखकर जरेला मुस्कुराई। ओह आई सी। मिस्टर करमानी समझते हुए उसे खुदा हाफिज़ का इशारा करते बाकियों के हमरा कमरे से बाहर चले गए। अदीना ने हंसते हुए अलीना को देखा तो निहाल भी उसकी इस अदा से इम्प्रेस हुआ था। ये कौन सा वक्त था मीटिंग में आने का? उनके जाते ही अजान ने टेबल पर आगे को झुकते अलीना से इस्तफसार किया। कौन सा वक्त? मैं तो तुमसे पहले यहाँ मौजूद थी। अलीना ने चैलेंजिंग अंदाज में कहते अधीरा को देखा तो उसने सर इस बात में हिलाते अलीना की बात की तस्दीक करके अजान को लाजवाब किया था। अलीना, मैं ये क्लॉज फाइनलाइज कर लेती हूँ। अलीना से फ़ाइल लेते अधीरा ने कहा, और अपनी मखसूस चाल चलती वो कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर निकल गई। मकसद उन दोनों को अकेला छोड़ना था। पिछली बार यहाँ तुम्हें देखकर मैं हैरान हुई थी, तो सोचा आज बदला पूरा कर लूँ। अलीना मुस्कुराहट से जाए उठकर अजान के जाने पड़ी थी, जो अब उसके अलावा हर चीज़ को देखता खुद को लापरवाह जाहिर कर रहा था। निकाह के बाद दूसरी मुलाकात, और इतना रूखा फीका अंदाज। वो अजान को चढ़ाने को उससे कुछ फासले पर रुककर सामने पड़े लैपटॉप पर खुली फाइल्स को बंद करने लगी। वो पिछली मुलाकात में अपनी गैर होती हालत को फरामोश कर चुकी थी। हमारी पहली मुलाकात मुकम्मल ही कहाँ हुई थी? न जाने किस रो में बहते अजान ने अलीना का हाथ थामकर अपनी जानिब खींचा तो वो खुद को गिरने से बचाने के लिए उसी के कंधों का सहारा लेती उसके बहुत पास आ गई थी। दोनों की नज़रें एक दूसरे से उलझीं तो धड़कनों ने भी अपनी रफ्तार बढ़ाई दी। अलीना संभल कर उठने लगी थी जब अजान ने उसे थाम कर उसकी हरकत नाकाम की। जी तो जनाब, अब तक के लिए सिर्फ इतना ही। कैसे लगे आपको यह एपिसोड? उम्मीद है पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। जब मिलूंगी आपसे अगली एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।